آج کا سوال سورہ الاعراف آیت نمبر 152 سے 157 کے لحاظ سے بتائیں کہ کیا توریت اور انجیل میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ہے؟ آپشنز ہیں: اے، ان آیتوں میں ایسی کوئی بات نہیں ہے، بی، صرف توریت میں ہے، سی، صرف انجیل میں ہے، ڈی، دونوں میں ہے۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔